अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM4 के टीवी के प्रोग्राम नाज बरदारी में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाज़रा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बिलोक तज्जिया करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर, सीनियर कॉलम निगार, तज्जियाकार अदरीस नासा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, जनरल बाजवा साहब तवील खिदमात सर अंजाम देने के बाद 1-2 दिन में रिटायर होने जा रहे हैं, और जब वो अलविदाई मुलाकातें कर रहे हैं, ऐसे में उनके असासाजात पब्लिक कर दिए जाते हैं और यूं ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि उन्होंने और उनके ख़ानदान वालों सब ने जो है वो उनके ओहदे का फ़ायदा उठाते हुए, क्योंकि वो आर्मी चीफ थे पाकिस्तान के, इस ओहदे का फ़ायदा उठाते हुए बहुत से असासाजात और जायदादें और अरबों खरबों रुपए की जायदादें वगैरह बना ली हैं। आप क्या कहते हैं कि यार ये जो इन्होंने रिपोर्ट्स दी हैं कि वो बिल्कुल हकीकी हैं, या इस वक्त पे उनकी इस तरह की रिपोर्ट्स पब्लिक करना उनके लिए फ़ायदा मंद है? क्या कहते हैं आप? ईशा, बहुत शुक्रिया, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और सारा मुल्क ये जानना चाहता है। मैं एक बात कहा करता हूँ, इसमें तो कोई शुबा नहीं है कि पाक अफवाज की जो खिदमात हैं पाकिस्तान की सालमियत के लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए, उन्हें कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। जहाँ तक हमारे टॉप क्लास की जो लीडरशिप होती है फौज की, उसकी करप्शन का ताल्लुक है, ये कहानियाँ पहली दफ़ा मंजर आम पर नहीं आई। इससे पहले जब जनरल कियानी गए तो उनके बारे में भी स्टोरीज आई थी और ये बताया गया कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के पास जो एक बहुत बड़ा जजीरा है, वो पूरे का पूरा जजीरा उन्होंने ख़रीदा हुआ है। आपको पता है न्यूजीलैंड के करीब वो जजीरा है, और उन्होंने पूरे का पूरा जजीरा उनकी मलकियत है। और बहुत सारे स्टेट एम्पायर खड़े किए उन्होंने, बहुत बड़े बड़े प्लाजे। जो भी जनरल जाता है वो अरबों खरबों की जायदाद लेके जाता है, ऐसे नहीं चले जाते। हमारे यहाँ हमारी बदकिस्मती है, हम बार बार कहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान के जितने भी कलीदी होते हैं, उन पे बैठे हुए लोग जो हैं, उनकी लॉयल्टी पे मुझे कभी शुबा नहीं रहा। अच्छा, फौज की तो लॉयल्टी पे शुबा करना ये गुनाह कबीरा है। वो बड़े लायल हैं, पाकिस्तान के बड़े मुहिब्बे वतन हैं, उनसे ज्यादा मुहिब्बे वतन को नहीं हो सकता। मतलब एक फौजी से लेकर एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, यानी कि उनका जो सिपा सलार है, उस तक। लेकिन उनके करप्ट होने में, बदउनवान होने में, उस पर बात हो सकती है और होती रहेगी। ये कोई नई बात नहीं हुई। मैंने अर्ज किया कि जनरल कियानी साहब जब गए तो उनके अरबों रुपए के असासे जो थे वो सामने आए, अरबों डॉलर के। ये जो जनरल बाजवा साहब का थोड़ा सा रिपोर्ट हुआ है ना कि उनकी मिसिज ने और कहाँ कहाँ उन्होंने गोशवारे छुपाए और कहाँ उन्होंने कहा कि मुझे अब याद आया, वगैरह वगैरह वगैरह, ये सारी कहानियां जो पब्लिक हुई हैं, ये बिल्कुल कोई अचंभे की बात नहीं। मेरे लिए तो हैरत का बायस नहीं बनी। ये तो बिल्कुल एक अशर अशीर भी सामने नहीं आया। मतलब ये तो वो चीजें हैं, मतलब उनकी बहू के नाम पे आ गई कोई चीज, उनके समधी के नाम पे कोई चीज आ गई तो वो पब्लिक हो गई। भाई उन्होंने ऐसे जो, मतलब उन्होंने अपने किसी दोस्त के नाम पे या 10 दोस्तों के नाम पे बिजनेस किया उनके साथ में, वो तो कभी पब्लिक नहीं हो सकता। पता ही नहीं चलेगा कितने खरबों डॉलर का बिजनेस उनका इधर उधर हो रहा है। तो ये चीजें, अच्छा ऐसे ही ये तो प्लाट थे जो सामने आ गया कि गुजरांवाला में भी उनकी मिसिस के नाम पे कुछ प्लाट्स हैं। अगर उन्होंने डायमंड लिए हैं, अच्छा उन्होंने डॉलर्स लिए हुए हैं, उन्होंने ऐसे, मतलब आप गौर तो कीजिए कि ये प्रॉपर्टीज जो होती है ना, उनका किसी को खबर भी नहीं होती, कानो कान खबर नहीं होती कि उनके पास कितने खरबों रुपए की मालियत के असासाजात हैं। तो जनरल कियानी जरा भोले आदमी थे, उन्होंने एक बहुत बड़ा यूं समझ लीजिए कि जजीरा ले लिया पूरे का पूरा, तो वो पब्लिक हो गया। वरना तो हमें कानो कान खबर नहीं होती कि किस जनरल के पास क्या है। जब जनरल जियाउल हक शहीद हुए, मुझे जनरल जियाउल हक साहब के घर में जाने का इत्तेफाक हुआ। जब वापिस आए, जिन दोस्त के साथ गया था, बहुत पुरानी बात है ये, बहुत पुरानी बात, 20-22 साल पुरानी बात सुना रहा हूँ। तो जब वापिस आए तो वो दोस्त कहने लगा, उन्होंने कहा कि जनरल साहब के ड्राइंग रूम में जो फानूस लगा था ना, जिसके नीचे हम बैठे थे, एजाजुल हक ने मेजबानी हमारी की थी, तो फरमाया कि ये जो फानूस लगा था ना, आपको पता है ये कितने का होगा? मैंने कहा जी मुझे क्या पता कितने का होगा। उन्होंने कहा जी इसकी मालियत करोड़ों रुपए है। अच्छा, मैं सोच में पड़ गया कि करोड़ों रुपए की मालियत का फानूस हो सकता है। तो उसके बाद मुझे पता चला कि फानूस की मालियत तो 1 अरब रुपया भी हो सकती है, 1 खरब रुपया भी हो सकती है। तो इतने इतने महंगे फानूस है। तो उसने कहा जी फलां ने इन्हें गिफ्ट किया था। या जो जनरल होती है उनके घरों में, जो ये आपके तो यहाँ लाइट जो चल रही है, उनकी कीमत तो चंद रुपयों में होती है ना, 200, 400, 2000, 10,000। उनके घरों में जो कुमकुमे रोशन होते हैं, उनकी मालियत लाखों करोड़ों में होती है। तो उनके घरों में जो फानूस होते हैं, अच्छा उनके घर में जिसपे वो पौंड काते हैं ना, जो शेर की खाल पड़ी होती है, अच्छा जब उनसे पूछेंगे कि ये कितने की है, तो एक एक नवादरा जो होती है वो बताएंगे आपको कि ये इतनी मालियत की है। तो वो चीज़ें जो उन्होंने ख़रीद के रखी होती हैं, क्या आपका ध्यान, अच्छा आपने ये तो कह दिया कि उनके पास फलां जगह पे एक अपार्टमेंट है, उस अपार्टमेंट में जो 1 अरब रुपए की चीज़ें पड़ी हैं, उन पे तो किसी की तवज्जो भी नहीं जाएगी कि वहाँ क्या है। जैसे मैंने एक फानूस का बनाया, आप जब
ہمارے اعجاز الحق صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اپنے اثاثے ظاہر کرتے ہوں گے تو اس میں کہتے ہوں گے کہ میرا یہ گھر ہے، میرے ابا نے مجھے دیا تھا اور اس کی مالیت مثال کے طور پر 10 کروڑ ہے. اس میں جو 10 ارب روپے کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، جو ایک فانوس لگا ہے جو اس زمانے میں 20-22 سال پہلے کروڑوں روپے کا تھا، آج تو وہ اس کی مالیت اربوں روپے ہے نا جی. تو وہ کبھی کسی نے غور کیا کہ وہ فانوس جو ہے وہاں جو فرنیچر پڑا ہے، تو یہ چیزیں اچھا ان کے سیب میں جو زیورات پڑے ہیں کبھی غور کیجئے گا، یہ کبھی بھی سامنے نہیں آتی چیزیں. تو جو چیزیں سامنے آ گئی ہیں لوگ اس کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب جنرل صاحب کے اتنے اثاثہ جات ہیں، ان کی بیوی پہ نام پہ اتنے ہیں اور ان کے ہونے والی بہو کے نام پہ اتنے ہیں اور ان کے ہونے جو سمدھی بنے ان کے نام پہ یہ چیزیں ہیں، انہوں نے فلاں کے نام پہ یہ کھڑا کیا. تو جو اسٹیٹ امپائرز انہوں نے کھڑے کیے اپنے دوستوں کے نام پر، یا آپ کو پتہ ہے نا نواز شریف اور وہ ایک بے نامی قسم کے نکلے تھے، اکاؤنٹس نکلے تھے اور ان میں زرداری صاحب کا نام آیا تھا کہ ان کے بے نامی اکاؤنٹس نکل رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے. وہ جائیدادیں کتنی آپ تصور نہیں کر سکتے اس بات کا. اچھا ہم نے پورے ملک میں اس پہ بحث ہوتی ہے، ٹاک آف دی ٹاؤن ہے. ہمارے جو ججز ہوتے ہیں، پہلی بات تو ان کی تنخواہوں کا آپ شمار نہیں کر سکتے کہ پاکستان میں جتنی تنخواہیں وہ لے رہے ہیں اعلیٰ عدلیہ کے ججز 10 سے 15 لاکھ یہ معمولی سی بات ہے. جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو 80% انہیں سیلریز پینشن ملتی ہے. مطلب یوں سمجھ لے کہ 7-8 لاکھ روپے ایک ریٹائر جج کی سیلری ہے. تو اتنا تو آپ تصور نہیں کر سکتے. میرے جیسا غریب بندہ تو پورے سال میں اتنے پیسے نہیں نہ کما سکتا. اچھا انہوں نے ایک مہینے میں اتنی پینشن لینی ہوتی ہے. اس کے علاوہ انہیں بلیو پاسپورٹ جتنے ملتے ہیں، امریکہ سے جو پیسے مل رہے ہیں، یہ تو آپ لوگ کہیں گے جی الزام لگا دیا. پھر ان کے بچوں کو پڑھائی کے اخراجات جو لوگ برداشت کرتے ہیں، پھر جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو ان کو جو سرکاری طور پر ملتا ہے نا وہ اتنا ہوتا ہے. مطلب انہیں 2 پلاٹ مل گئے، گھر مل گئے. جب ایک جنرل صاحب ریٹائر ہوتے ہیں تو ان کو سرکاری طور پر جو ملتا ہے وہ ان کے لیے کافی نہیں ہوتا. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو جھونگا بھی نہیں ہے کہ مطلب مجھے اگر کوئی 2 مربع زمین مل گئی ہے، اگر مجھے 2 کنال یا 4 کنال کا گھر مل گیا بنایا اور مجھے 4 کنال کا پلاٹ مل گیا، تو ان کے لیے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. ہم غریب اسلام آباد جیسے کسی ایریا میں 5 مرلے کا گھر بنانے کے لیے پوری زندگی مشقت کرتے ہیں اور پوری زندگی گھر نہیں بنا پاتے. ان کو بنے بنائے گھر مل جاتے ہیں اور وہ کئی کنال کے ہوتے ہیں سرکاری طور پر ان کی خدمات کے اعتراف میں. تو عیشا یہ جو کہانیاں ہیں کہ فلاں جنرل صاحب جو ہیں جب ریٹائر ہونے لگے جی تو ان کو اتنے ارب روپے مل گئے، اتنے خرب روپے مل گئے اور انہوں نے اتنے ارب روپے بنا لیے، اتنے خرب روپے بنا لیے. یہ اس قوم کا المیہ ہے. اور میں بار بار کہتا ہوں، یاد رکھیے گا، جب تک پاکستان کے حقیقی وارث یہاں کے عوام جاگ نہیں جاتے تب تک. اچھا ہم بڑے مزے میں ہیں، ہمارے لوگ بڑے مزے میں ہیں. ان کے پاس ایک ایسی ایویڈنس آئی ہے تو وہ وائرل کرنے بیٹھ جاتے ہیں. بس وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا حق ادا کریں. کوئی شبہ نہیں ہے کہ انفارمیشن کو آگے بھیجنا یہ ایک بڑا کام ہے. لیکن عیشا اگر آپ تبدیلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، اب دیکھیے ہمارے جتنے بھی پالیٹیشنز ہیں، غور کیجیے گا، کیا وہ سارے کے سارے کسی نہ کسی جرنیل کی سرپرستی میں نہیں ہیں؟ آپ عمران خان صاحب کی بات کریں. اب عمران خان صاحب جو ہے 26 تاریخ کو جا رہے ہیں اور ان کا یہ دھرنا جو ہے، میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات ہی نہیں ہے، یہ دھرنا خالصتاً آرمی کے خلاف ہے اور خالصتاً آرمی کے حق میں ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ حیران کن بات ہے کہ جن کے وہ چہیتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میرے گاڈ فادر یہ ہیں، لہٰذا اے خدا میرے ابو سلامت رہیں، اور اب سب پورے ملک کو کہنا چاہتے ہیں کہ آپ میرے ابو کی سلامتی کی دعا کریں، میرے ابو کو سامنے لے کے. باقی جو لوگ ہیں وہ جن کے چہیتے ہیں اور جو ان کی سرپرستی کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں نہیں یہ آئیں گے. آپ یہ بات جو ہے یہ تو پبلک ہو چکی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے واضح طور پر ہدایات دی ہیں شہباز شریف صاحب کو کہ یہ لوگ آئیں گے اور یہ نہیں آئیں گے ورنہ میں ناراض ہوں. اور انہوں نے باقاعدہ کہہ دیا. شہباز شریف صاحب بیچارے بڑے اپسیٹ ہیں، وہاں سے آئے اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، لہٰذا انہوں نے کرونا کا بہانہ کر دیا جو ان کا نہیں چلا. 2 دن بعد انہیں کہنا پڑا کہ میں تو بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ واحد کرونا تھا جو رات کو ہوا اور صبح وہ بالکل ٹھیک ہو گئے، ان کی رپورٹس بالکل ٹھیک آ گئی. پھر اسحاق ڈار صاحب کو براہ راست میاں نواز شریف صاحب نے ٹاسک دیا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے. یہ اچھا زرداری صاحب رات ملے ہیں، پھر جناب شہباز شریف صاحب کو بڑی تفصیل سے ان کی بات وہاں ملاقات ہوئی ہے اور بہت ساری باتیں طے پا گئی ہیں. اور یوں لگ رہا ہے کہ جیسے چیف آف آرمی سٹاف پہ ساری جماعتیں، اور آج جو خیبر پختونخوا میں حصہ دے دیا نا وہاں کی گورنرشپ جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو دے دی. تو مولانا فضل الرحمان اب دیکھیے سب کو حصہ مل گیا ہے کہ اگر ہم اپنے ابو کو لا رہے ہیں تو بابا آپ ناراض نہ ہوں، آپ اپنا حصہ لے لیں. گورنرشپ آپ کو دے دی، اچھا کسی کو وزارتیں دے دی جائیں گی.
عشا सोचने वाली बात है, ये अवाम ने सोचनी है कि आपके हिस्से में क्या है भाई. उन्होंने इतनी सी बात पे कि गवर्नर किसको लगाना है, हर बंदे ने अपना अपना हिस्सा वसूला है. सभी लोगों ने, पीपल्स पार्टी ने भी अपना हिस्सा लिया होगा कि हमें क्या देते हैं. सारे लोगों ने अपना अपना हिस्सा वसूला है. और इसमें मौलाना फजलुर रहमान को देखिए, अभी ये कितनी टाइमिंग है गवर्नर की, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जो समरी इन्होंने भेजी है कि आप हाई साहब को लगा दें जनाब. टाइमिंग जरा गौर करें तो इसका मतलब ये है कि एक पार्टी ने अपना हिस्सा वसूल कर लिया है जी. सारी पार्टीज ने अपना अपना हिस्सा वसूल किया होगा कुछ ना कुछ. मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान के अवाम के हिस्से में क्या है, उन लोगों के हिस्से में क्या है जिन लोगों ने 26 तारीख को इस्लामाबाद में जाना है, खैमा बस्ती में क़याम करना है और वहां पे नहाने का कोई बंदोबस्त नहीं होगा, वॉशरूम नहीं होंगे वहां पे, रफा हाजत के लिए आप कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे. और ईशा, मैं दोबारा से ये जुमला रिपीट करना चाहता हूँ, मैंने कल या परसों के प्रोग्राम में कहा था कि अगर फैजाबाद चौक का मतलब पता क्या है, वहां 2000 बंदे सिर्फ आप बिठा दें फैजाबाद चौक में, पूरे का पूरा मुल्क समझ लीजिए कि मुअत्तल हो गया, उसकी जिंदगी जो है मुतासिर होगी सिर्फ 2000 बंदे बिठाने से. उसकी वजह फैजाबाद चौक वो है जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद को लिंक करता है और सारी ट्रैफिक का दारोमदार उस चौक पे है. तो अगर आप उसे 2000 बंदों के साथ बंद कर देते हैं तो एक तो ऐसे लगेगा जैसे वहां पे 2 करोड़ लोग हैं. गाड़ियों की लंबी लाइनें लग जाएंगी और कोई आगे नहीं जा सकेगा, कोई पीछे नहीं जा सकेगा. फिर ये है कि पूरी जिंदगी मुअत्तल हो जाएगी, आप कहीं मूव नहीं कर पाएंगे. मुतबादिल रास्ते आप कहाँ से इख्तियार करेंगे और कैसे जाएंगे, लोग घरों से नहीं निकल सकेंगे. एक रीढ़ की हड्डी है, आप उसे मुअत्तल कर देंगे, बंद कर देंगे. तो मैंने उस वक्त भी कहा था कि अगर इस दफा रावलपिंडी की इंतजामिया, और रावलपिंडी की इंतजामिया तो चूंकि इनकी अपनी है ना, वहां पे हुकूमत है परवेज इलाही साहब की, तो परवेज इलाही साहब तो 1 मिनट लगाएंगे ना, वो कहेंगे जी बिल्कुल जो वो कह रहे हैं डीसी को कि 1 मिनट लगाएं, आप परमिशन दें. अगर वहां परमिशन दे दी जाती है तो इशा जरा गौर करें कि ये इस मुल्क के खिलाफ क्या हो रहा है. तो मैं अर्ज कर रहा था कि जितने भी लोग हैं वो अपनी अपनी गेम खेल रहे हैं. जिनको हिस्सा मिल गया वो चुप करके बैठ जाएंगे, जिनको हिस्सा नहीं मिला, जिनकी बात नहीं मानी गई, वो आपकी जिंदगी को मफलूज कर देंगे, मुअत्तल कर देंगे. सोचने की बात यह है कि पाकिस्तान के अवाम को क्या मिला है. अच्छा, हमारे बिजली के बिल जो हैं क्या उनमें कोई कमी आई? इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल सस्ता हुआ है, इन दिनों फिर सस्ता हुआ है. हमारे यहाँ फिर समरी भेज दी गई है जो हम तक इतलात है कि इस 1 तारीख से फिर कोई 8-10 रुपए जो है वो पेट्रोल बढ़ाया जा रहा है. अच्छा, जब पेट्रोल बढ़ाया जाएगा तो फिर आपको जो बिजली वो फ्यूल एडजस्टमेंट उनमें लग के आ जाएगी पिछले 3 महीने की. अगर आपको इस नवंबर में थोड़ा सा रिलीफ मिला है, क्योंकि आपका रिलीफ क्या मिला है, बिजली का बिल तो वही है. अगर आपका 100 यूनिट इस दफा कम हो गया, उसके पैसे कम है आपके बिल में, चार्जेस वही हैं. अच्छा, जो कम हुआ है ना, अगर आपको 2-3-4 हजार बिल कम आया है तो आपने ये समझा कि मुझे रिलीफ मिल गया. रिलीफ नहीं मिला, आपने बिजली कम कंज्यूम की इसलिए पैसे कम आए. अब ये होगा कि अगले महीने जो आपको ये 2-3 हजार का ये जो आपने आर्जी रिलीफ समझा था, जो आपके बिल में पैसे कम थे और आपने समझा मुझे रिलीफ मिल गया है, क्योंकि अगर आपका बिल 15,000 आ रहा है तो इस दफा आया 10,000, 11,000, 12,000, आपने समझा मुझे रिलीफ मिला. रिलीफ नहीं मिला, आपने बिजली कम कंज्यूम की. खैर, जो आपसे एक बोझ उतरा, अगले महीने में या उससे अगले महीने में फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पे वो लग के आ जाएगा. आपको फिर समझ आ जाएगी, वो अपना खाता दुरुस्त कर लेंगे. मतलब जिस घर की एवरेज जून में 15,000 है ना, उसे दिसंबर में भी 15,000 ही पे करना पड़ेगा. वो कोई ना कोई वो हल निकाल लेते हैं कि कैसे इनको पैसे डालने हैं. और आप कहेंगे मुझे रूटीन में इतनी बिल आ रहा था. खैर, मेरे पाकिस्तान के अवाम को क्या मिल रहा है? हर चीज वैसी की वैसी है. और मैं बार बार अर्ज कर रहा हूं कि लोगों का जीना मुश्किल इसलिए भी है कि अब गैस तो बिल्कुल नहीं आ रही. इन्होंने जो टाइम दिया है ना कि सुबह इतने बजे से लेकर 7 बजे तक गैस मिलेगी, उस टाइम पे गैस नहीं मिल रही, उसमें से पानी निकल रहा है. ठीक है, हैरान कुन बात है, गैस नहीं निकलती, पानी निकलता है. कैसे पानी निकलता है, ये अब महकमे के सोचने की बात है. अच्छा, आप शिकायत जाके लेके आते हैं, 15-15 दिन वो आते नहीं, आपके मोहल्ले में चेक नहीं करते लाइनें. वो कहते हैं ये हैरान कुन बात है जी, कहीं से ये वासा वालों की नालायकी है, वासा वालों का पानी है, जाके उन्हें कहें, उन्हें एप्लीकेशन दें. मतलब ये कि यहाँ आपकी सुनवाई नहीं है. आप जापान की मिसालें देते हैं. जापान में ये है कि आप अपने टेलीफोन पे जिस महकमे को आप शिकायत करते हैं, आप अपने काम पे बैठे हैं, आपने फोन किया जी कि मेरे घर का टेलीफोन खराब है, मेरे घर की गैस नहीं आ रही, बिजली का, तो वो सारे महकमा जो होता है वो उनकी परेशानी बन जाती है जैसे ही आपने कॉल किया. उसके बाद वहां मतलब आपको शिकायत नंबर दे दिया जाता है. अगर उसका शाम तक आपकी शिकायत या 1-2 घंटे में
حال نہیں ہوئی تو مطلب وہاں اتنا سخت ایکشن لیا جاتا ہے محکمے کے خلاف. یہاں پہ آپ فزیکلی 10 دفعہ چلے جائیں متعلقہ، پہلے تو وہ صاحب ہی نہیں آپ کو ملیں گے، اگر مل گئے ہیں تو پھر ان کے نخرے جو ہے آسمان پہ ہوں گے. وہ کہیں گے جی یہ تو ہماری ذمہ داری نہیں، یہ تو ہائی وے کا کام ہے، یہ جی فلاں محکمے کا کام ہے، یہ فلاں محکمے کا کام ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ سوئی گیس کے آفس میں جا کے آپ یہ کہیں نا کہ ہماری پائپ لائن میں سے پانی آ رہا ہے، تو وہ کہیں گے جی واسا کو جا کے شکایت کریں، پانی آ رہا ہے تو یہ ہمارا تو کام نہیں ہے. مطلب آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ میں نے کس محکمے کے پاس جانا ہے. آپ ریلوے کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کو پی آئی اے کی طرف بھیج دیں گے کہ جناب یہ تو جا کے شکایت آپ پی آئی اے سے کریں، یہ آپ ہائی وے سے کریں، یہ موٹر وے سے کریں. مطلب آپ کو سمجھ نہیں آئے گا اور آپ کنفیوز ہو جائیں گے کہ میں نے جانا کہاں ہے. اور سب سے آخر میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل میں یہ غلطی آپ کی ہے، چونکہ آپ پانی استعمال کرتے ہیں. تو اگر پائپ لائن میں پانی آ گیا ہے سوئی گیس کی تو یہ آپ کی غلطی تھی. خیر میں عرض کر رہا تھا عوام کے حصے میں صرف پریشانی ہے. عوام کے حصے میں کوئی ریلیف آیا؟ آٹا سستا ہو گیا ہے، دالیں سستی ہو گئی ہیں، گھی سستا ہو گیا ہے، گیس ملنا شروع ہو گئی ہے، بجلی کے نرخ کم ہو گئے ہیں، کوئی یونٹ نیچے آیا یا آپ کو پیٹرول سستا کر دیا گیا، ڈالر نیچے آ گیا، آپ کو کیا ریلیف ملا؟ آپ کو کوئی ریلیف نہیں ملا. آپ اس بات پہ صرف کہ چونکہ جنرل باجوہ جو تھے ان کے خلاف عمران خان صاحب ہیں اور ان کا کوئی سکینڈل ہمارے تھے چڑھ گیا تو جناب ہم بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ چلو اب 1 مہینہ یا 15 دن وقت گزاری کے لیے بہترین مشغلہ ہے. اچھا نون لیگ والوں کے ہتھے کوئی ان کا چڑھ جائے گا، جنرل فیض حمید صاحب کا، تو وہ بڑے خوش ہوں گے کہ چلو ہمارے ہتھے بھی کچھ چڑھ گیا. سوچنے کی شاہ بات یہ ہے اور پوری قوم کو سوچنا. جیسے میں ہر روز کہتا ہوں ہم تماش بین ہیں، ہمیں صرف تماشا چاہیے ہوتا ہے. لیکن ہمارے ملک میں انقلاب تبدیلی اس لیے نہیں آ رہی کہ ہم حقیقی لوگ نہیں ہیں. ہم حقیقی معنوں میں نہ اس ملک میں جمہوریت چاہتے ہیں، نہ ہم قانون کی پاسداری چاہتے ہیں. ہم مطلب ہمیں ایشوز چاہیے، ہمارے پالیٹیشین ایشوز کی سیاست کرتے ہیں. ان کے ہتھے ایک ایشو چڑھ جائے پھر وہ اس پہ کھیلتے ہیں تھوڑا سا. سائفر کا ایشو چڑھ گیا اس پہ تھوڑا سا کھیل لیا. جیسے جیسے جو بھی ایشو چڑھ گیا. اس وقت جو آپ نے کویسچن کیا کہ جنرل باجوہ صاحب کے اثاثے جو ہیں وہ کسی حد تک پبلک کر دیے گئے اور آج ہمارے ہاتھے یہ ایشو چڑھ گیا. اب آپ دیکھیے سوشل میڈیا اس سے بھرا پڑا ہے، ہم پروگرام اس پہ کر رہے ہیں. میں ہر روز ضرور ٹچ دیتا ہوں، یہ میری ایمانداری کے ساتھ میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں. عوامی ایشوز کچھ اور ہیں. میرے بچے جہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، خدا کی قسم انہیں تعلیمی ادارہ کہنا بڑے شرمناک بات ہے. ان کا ماحول ایسا ہے کسی وقت بلڈنگ گر سکتی ہے، کسی وقت کچھ حادثہ ہو سکتا ہے. اچھا میرے بچوں کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے اور مطلب کیو ڈی پی ایس کس کے بچے پڑھ رہے ہیں؟ قائد ڈویژنل پبلک اسکول. وہ کلاس ہو رہا ہے. تو میں اگر اپنے بچوں کو وہاں لے کے جانا چاہتا ہوں تو میرے اخراجات اتنے میرے گھر کے اخراجات نہیں ہوں گے مہینے کے جتنے میرے ایک بچے کے ایک ہفتے کے ہوں گے. تو یہ ساری چیزیں ملا کے مجھے کیا ملا ہے، آپ کو کیا ملا ہے، پاکستان کے عوام کو کیا ملا ہے. ہم بڑے خوش ہیں کہ ہمارے ہتھے ایک بات چڑھی ہے، باندر کے ہاتھ ماچس لگی ہے، اب پورا ملک جلا دینا ہے. شرمناک بات ہے. جنرل باجوہ صاحب کے اثاثہ جہاں سامنے آئے ہیں اور ان کے وہ سارے وہ جو انہوں نے چھپا لیے تھے اور بعد میں انہوں نے کہا یہ تو پلاٹ مجھے یاد ہی نہیں رہا تھا، مجھے تو اب یاد آیا کہ یہ بھی میرا ہے، میں بتانا بھول گیا تھا. یہ شرمناک باتیں ہیں. ہمارے جو ہمارے آئیڈیل ہیں، جو ہمارے ہیروز ہیں، اگر ان کی یہ باتیں سامنے آئیں گی تو ظاہر ہے میں تو کہیں بھی انہیں ڈیفینڈ نہیں کروں گا. کہ مجھے اس بات کی خوشی ہے، میں نے اس روز پروگرام کیا تھا جنرل باجوہ صاحب پہ اور میں نے کہا تھا کہ مجھے خوشی اس حوالے سے بھی ہے کہ جنرل باجوہ بھائی میرے ضلع سے تعلق ہے ان کا. میں گجرانوالہ میں رہتا ہوں، وہ 18 کلومیٹر آگے گکھڑ میں رہتے تھے، وہاں پیدا ہوئے، مجھ سے صرف 18 کلومیٹر. ہم ایک مٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو اس بات کی بڑی خوشی ہوتی ہے نا کہ بندہ ایک شہر کا ہو، ایک علاقے کا ہو. یہ تفاخر کی بات ہو. ویسے تو اوور آل کوئی بھی پاکستانی ہو، پاکستان کے کسی خطے سے دور دراز کے گاؤں سے اور کوئی راجن پور سے اگر چیف آف آرمی اسٹاف بن جاتا تو اتنی خوشی کی بات ہے. لیکن یہ بڑی خوشائند بات تھی کہ میرے شہر کے تھے، ہمارے ضلع کے تھے، گجرانوالہ سے ان کا تعلق تھا. پوری زندگی یہ ایک ہمارے لیے فخر کا باعث ہوگی کہ جناب رفیق تارڑ صاحب صدر پاکستان بنے. ان کا تعلق گجرانوالے سے تھا، گکھڑ سے تھے. وہ بھی گکھڑ کا ایک گاؤں ہے پیر کوٹ، وہاں سے تھے مرحوم. میرا ان سے بڑی بہت محبت تھی. وہ میرے گھر تشریف لائے جناب رفیق تارڑ صاحب. میری والدہ جب ہاسپٹل میں تھی رفیق تارڑ صاحب پتہ لینے کے لیے آتے تھے. تو مطلب میرا ان سے بڑا قریبی تعلق تھا رفیق تارڑ صاحب سے. بڑی خوشی کی بات تھی کہ وہ گکھڑ سے تعلق تھا ان کا. جنرل باجوہ صاحب گکھڑ سے تعلق ہے، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. لیکن جب وہ جا رہے ہیں ایسے میں جب ایسی کہانیاں سامنے آئیں گی کہ انہوں نے اپنے اثاثے چھپائے رکھے اتنی مدت تک، پبلک نہیں ہونے دیے اور کہا کہ یہ میں بھول گیا تھا پلاٹ، تو افسوسناک بات ہے. اور میں نے کہا کہ میں تو اسے ڈیفینڈ نہیں کر سکتا، کوئی پاکستانی ڈیفینڈ نہیں کرے گا. کرپشن کہیں پہ بھی ہو، کوئی بندہ بھی اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھائے تو یہ بات جو ہے کسی کو بھی ہضم نہیں ہوتی. میں پہلے دن میں نے کہا تھا کہ میں تو پبلک کے ساتھ کھڑا ہوں،
میں پاکستان کی ریاست کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑا ہوں. اچھا میں اداروں کے ساتھ کھڑا ہوں, شخصیات کے ساتھ نہیں کھڑا. پاکستان آرمی جو ہے وہ میرے ماتھے کا جومر ہے. آرمی کے خلاف کوئی ایک جملہ بولے میں تو برداشت نہیں کر سکتا. محب وطن پاکستانی ہوں, میں برداشت نہیں کروں گا کہ کوئی پاکستان آرمی کے خلاف کوئی انگلی اٹھائے, بس جملہ نہ بھی کہے, تو میں تو یہ برداشت نہیں کروں گا. لیکن جس نے کرپشن کیا, اگر جنرل کیانی صاحب نے اربوں خربوں روپے کے اثاثے بنائے اتنے سے پیریڈ میں, آپ کو 3 سال ملتے ہیں, 4 سال ملتے ہیں, حد 5-6 سال ملتے ہیں, اور 5-6 سال میں آپ خربوں ڈالر کا اثاثہ بنا لیں, خربوں روپے بنا لیں, یہ بڑی ظلم کی بات ہے. تو اس قوم کو لوٹنے والے جو ہیں وہ بار بار ہم کہتے ہیں کہ وہ اوپر کے ٹاپ کے جو لوگ ہیں وہ ہیں, ہماری لیڈرشپ ہے, وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں بیٹھے ہو, سول بیوروکریسی میں بیٹھی ہو, فوجی بیوروکریسی میں بیٹھی ہو, وہ پالیٹیشینز ہوں, جو بھی ہوں, بیچارے عوام جو ہیں وہ تو بس پس رہے ہیں. اور میں پھر اسی بات پہ زور دے کے آج کی آپ کے سوال کا جواب جو ہے اس کا اختتام کرنا چاہتا ہوں. عیشا, پاکستان کے عوام جو ہیں دنیا کے سب سے مظلوم ترین مخلوق یہ ہیں. ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہے, مشقت یہ کرتے ہیں. اچھا وہ کبھی آپ نے کہار دیکھے ہیں جو ڈولی اٹھایا کرتے تھے, سارا وزن ان کے بوجھ پہ ہوتا تھا. ہم وہ کہار ہیں جو ڈولی اٹھانے والے, جنہوں نے اپنے کاندھے دیے ہوئے ہیں, جو میت اٹھانے, ہم میت بھی ہم اٹھاتے ہیں, ان کی شادیوں کی بارات کے, وہ ان کو لے کے ہم جاتے ہیں. تو ہم تو وہ کہار ہیں جنہوں نے ان کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے. پاکستان کے 25 کروڑ عوام جو ہیں وہ ان 25-30 ہزار لوگوں کا بوجھ اٹھائے پھر رہے ہیں. یہی لوگ ہیں جو پاکستان کو لوٹ رہے ہیں, پاکستان کے وسائل کو کھا رہے ہیں, اس شدت کے ساتھ کھا رہے ہیں کہ نیچے تک نہیں آتے. اب عمران خان صاحب کو آپ لیجئے کہ عمران خان صاحب کے نیچے بیٹھے ہوئے لوگوں نے جو ہر روز فرا گوگی کے اور مسز کے آتے ہیں نا, کیسے ملک کو لوٹ کے لے گئے. اچھا یہ نون لیگ والے یہ کہیں گے فرا گوگی لوٹ کے کھا گئی, جناب پنکی پیر نہیں لوٹ کے کھا گئی. وہ جواب میں غزل کا جواب دیں گے, وہ کہیں گے جی شباز شریف, حمزہ شباز شریف کھا گئے. اچھا ہم بڑے خوش ہوتے ہیں چلو, اور وہ اتنے خوش ہیں کہ کبھی تو یہ پاکستانی عوام سوچیں گے نا کہ مجھے یہ سارے کے سارے سیاستدان مل کے لوٹ کے کھا گئے. عیشا, جس روز میری اور آپ کی سوچ اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی سوچ یہ بن گئی کہ ہم عوام ایک پیج پہ ہیں, یہ جرنیل سارے کے سارے ایک پیج پہ ہیں, جنرل فیض حمید ہو یا جنرل باجوہ ہو, یہ ایک پیج پہ ہیں, یہ سب اس ملک کو لوٹ رہے ہیں, ہمارے وسائل کو یہ کھا رہے ہیں. جس روز مجھے اور آپ کو اور عوام کو یہ سمجھ آ گئی, جس روز مجھے اور یہ سمجھ آ گئی کہ جسٹس افتخار ہو یا کوئی بھی ہو, جسٹس ثاقب نثار ہو, یہ سب اپنے مفادات کے لیے کھیلتے ہیں, عوام کو بیوقوف بناتے ہیں اور چونا لگا کے چلے جاتے ہیں. میرے بچے کا کیس آ جائے تو پیرامیٹرز اور ہوں گے, لیکن جب ارسلان کا کیس آ جائے, ارسلان افتخار چودھری کا, تو پیرامیٹر بدل جائیں گے. وہی جسٹس افتخار چودھری ٹیلے لگا دیں گے کہ میں نے اپنے بیٹے کو کیسے بچانا ہے. تو یہ ہے اس ملک کی صورتحال. اسی طرح بیوروکریٹس کو آپ دیکھ لیں اور پھر پالیٹیشنز کو دیکھ لیں. ہم لوگوں کو یہ جو کلیہ تھا نا, ایک رول بنایا تھا, اس نے کہا تھا کہ برطانیہ نے جب یہ تھے, انہوں نے کہا ڈیوائڈ اینڈ رول, کہ ان کو تقسیم کرو اور ان پہ حکومت کرو. یہ آج دیکھیے گا کہ ان کے جو بال کے تھے, ان کے جو ٹوٹی بچے تھے, انہوں نے اپنا لیا. عمران خان نے کیا اپنایا کہ ڈیوائڈ کرو پبلک کو اور انہیں لوٹو. ان پہ رول کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. اور مذہبی جماعتوں کا آپ دیکھ لیں, ڈیوائڈ اینڈ رول, ان کو ڈیوائڈ کر دو کہ اس کی نماز درست نہیں ہے, یہ ہاتھ یہاں نہیں باندھ رہا, یہاں باندھ رہا ہے, اس کی نماز درست نہیں, یہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ رہا ہے. یہ ڈیوائڈ اینڈ رول جو ہے اس نے اس ملک کا ستیہ ناش کر دیا. جب تک پبلک کو یہ سمجھ نہیں آ جاتی کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اور ہمیں لوٹنے والے جو ہیں وہ تو ایک پیج پہ ہیں, ان کا ایک ہی موٹو ہے کہ اس پبلک کو بیوقوف بنانا ہے اور لوٹنا ہے. یا مجھے اور آپ کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ہمیں بیوقوف بنانا چاہتے ہیں اور ہم بن رہے ہیں الحمدللہ. اچھا مجھے بتائیں, عمران خان آپ کو پیسے دیتے ہیں کہ یہ جو سوشل میڈیا پہ کوئی بھی ایک پوسٹ آئی ہے اس کو وائرل کرنے کے, میں آپ کو 100 روپے دوں گا. بھائی جو انہوں نے تنخواہ پہ رکھے ان کی بات نہیں ہو رہی, وہ باقاعدہ پے رول ہیں جو ان کے سوشل میڈیا کو چلا رہے ہیں. وہ 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ لوگ جتنے بھی ہیں, مجھے اس کا نہیں پتا کتنے ہیں, باہر کے وہ پے رول ہیں, انہیں لاکھ 1.5 لاکھ اور حساب قدر جسہ مل رہا ہے. اور وہ جو مطلب میں نام نہیں اب لیتا, پہلے میں نے نام لیے تھے. کچھ لوگ ایسے بھی نا جو 14 کروڑ روپیہ سالانہ لیتے ہیں, کوئی 15 کروڑ روپیہ سالانہ لے رہے ہیں, وہ الگ لوگ ہیں. میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو بیچارے 1 لاکھ روپے مہینے کا لیتے ہیں اور وہ ان کا ٹول بنے ہوئے ہیں. انہوں نے یہی ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جیسے ہی کو پوسٹ آئے, آپ نے اس کی تصدیق نہیں کرنی کہ یار یہ اس سے ملک کی بدنامی ہوگی, اس سے میرے ملک کی سلامتی خطرے میں پڑے گی نا, آپ نے فوراً وہ پوسٹ آگے شیئر کر دینی اور اس پہ کمنٹ لینے شروع کر دینے. تو عیشا, جب تک ہم لوگ پاکستانی نہیں بن جاتے,
हम इसी तरह डिवाइड होते रहेंगे, ये लोग हम पे हुकूमत करते रहेंगे, हमारे सारे इदारे। और आखिर में जो पहले मैंने मिसाल दी थी वो मिसाल देता हूँ। याद रखिएगा, मैं अगर आपको ये कहूँ कि मैं जब स्टूडियो में आ रहा था, रास्ते में मैंने एक शख्स की लाश देखी है, वो बंदा मर चुका था, उसकी डेड बॉडी थी, कब का मरा पड़ा था सड़क पे। जब मैं उसके करीब से गुजरा तो वो हाथ से उसने मुझे ऐसे इशारा किया कि मेरी बात सुनो। बोल नहीं सकता था, उसकी आंखें बंद थी, होंठ उसके सिले हुए थे, पूरे जिस्म से जान निकली, उसने हाथ का इशारा। आप हैरान है कि आप कहेंगे फिर वो मरा नहीं था। मैं कहूँगा नहीं, उसे तो मरे हुए 1.5 घंटा हो गया था, आधा घंटा हो गया था, 10 मिनट, 5 मिनट, 1 मिनट हो गया था। आप कहेंगी फिर ये हैरान कौन बात है कि आप कह रहे हैं वो मर गया था और वो हाथ के इशारे से आपको बुला रहा था। ये साइंस बताती है कि जब मौत तारी होती है तो पूरे जिस्म पे होती है, पूरी बॉडी पे होती है। तो ये कैसे मुमकिन है कि वो सारा मर गया और उसका हाथ जिंदा हो? ये हो नहीं सकता। ईशा, जब हम कहते हैं ना कि हमारा मुआशरा, इसे निशाते सानिया की जरूरत है, हम जब कहते हैं ना कि हमारा मुआशरा जो है वो मौत का शिकार है, तो फिर पूरे का पूरा मुआशरा, ये नहीं होता कि एजुकेशन, पुलिस, एरीगेशन, हाईवे, ये जो है वो मुर्दा है और हमारी आर्मी जिंदा है। जब करप्शन होती है तो पूरे का पूरा मुआशरा उसके लपेट में होता है। इस वक्त अदलिया से लेकर, आर्मी से लेकर हमारे पुलिस तक सबके सब करप्ट हो चुके हैं जी। और अफसोस इस बात का है कि अदलिया को तो नहीं होना चाहिए था, किसी महकमे को भी नहीं होना चाहिए था। तो मैं हैरान हूं, पाकिस्तान जो है ये कैसे तरक्की करेगा, ये मेरी समझ से बाहर है। कभी कभी सोचता हूँ और दिमाग की चूल्हे हिल जाती हैं कि कोई महकमा ऐसा नहीं है जहां पे करप्शन ना हो, जो पाकिस्तान को लूटने में ना लगा हो, जो पाकिस्तान के अवाम को लूटने में ना लगा हो। सोचता हूँ पाकिस्तान कैसे तरक्की करेगा। मेरी तो रातों की नींद उड़ जाती है जब ये सोचता हूँ पाकिस्तान के अवाम कब जागेंगे, इनकी नींदें कब उड़ेंगी और ये होश में कब आएंगे। ये एक सवालिया निशान है। जी नाज़रीन, आपने हमारे सीनियर तज्ज़ियाकार की गुफ्तगू सुनी। उम्मीद है आपको आपके बहुत से सवालात के जवाब मिल गए होंगे। इसी के साथ अपनी मेज़बानी शरहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।